السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، امید کرتی ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالی آپ سب کو اور ہم سب کو ہمیشہ صحت، ایمان اور تندرستی والی زندگی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آج کی کلاس میں انشاءاللہ تعالی سورہ یوسف کی آیت نمبر 110 111 یعنی دو آیت کو ورڈ بائی ورڈ پڑھیں گے، حرف با حرف پڑھیں گے۔ میں آپ کو ایک ایک حرف ملانا سکھاؤں گی۔ آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک واچ کیجئے۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو ثواب کی نیت سے زیادہ شیئر کیجئے۔ تو چلیے سبق کا آغاز تعوذ اور تسمیہ کی تلاوت سے کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا، جاءهم نصرنا فنجي من نشاء حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون صدق الله العظيم.